कल 1 जून को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम के नाम अपने पैगाम में ये वाज़ेह ऐलान कर दिया कि पाकिस्तान में स्मार्ट लॉकडाउन में मजीद नरमी करते हुए चंद शोबों के अलावा तमाम इंडस्ट्रीज को खोलने का फैसला किया गया है। मईशत की अबतर सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए लोगों को हफ्ते में 5 दिन सुबह 9 बजे से लेकर शाम 7 बजे तक कारोबार खोलने की इजाजत होगी, लेकिन इस मकसद के लिए उन्हें SOPs पर प्रॉपर अमल दरामद करना होगा। अपने इस पैगाम में वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम को ये तनबीह भी की कि ये मत समझा जाए कि पाकिस्तान में कोरोना वायरस खत्म हो चुका है या इसकी शिद्दत में कमी आ गई है, लिहाजा इसी बात को सामने रखते हुए हुकूमत ने लॉकडाउन में नरमी कर दी है। बल्कि उन्होंने वाज़े अल्फाज में ये बताया कि जून के महीने में पाकिस्तान में कोरोना वायरस अपनी पीक को टच करेगा, लिहाजा अवाम को बजाते खुद हिफाजती तदाबीर इख्तियार करनी होंगी। इमरान खान के इस पैगाम के मीडिया पर आने के फौरी बाद ही इस पर तनकीद का सिलसिला भी शुरू हो गया। लोगों का कहना था कि ये एक अहमकाना फैसला है कि मईशत की बहाली के लिए लोगों की जानों को खतरे में डाल दिया गया है, लेकिन बहरहाल ये फैसला हम अवाम ही की अदालत में लेकर आते हैं। आप कमेंट सेक्शन में हमें अपने जवाब से जरूर आगाह कीजिए कि क्या आपकी नज़र में इमरान खान ने कोई बहुत बड़ी गलती कर डाली है? क्या पाकिस्तानियों की जान को खतरे में डाल दिया गया है या महफूज रहते हुए हुकूमत पाकिस्तान ने एक दरमियानी रास्ता अख्तियार किया है? आपके जवाबात का हमें इंतजार रहेगा। ख़वातीन हज़रात, आज के हम सब के सेशन में आपको बताएंगे कि इस फैसले से मुमकिना तौर पर क्या फ़ायदे और क्या नुकसानात हो सकते हैं। इसके साथ साथ पंजाब हेल्थ डिपार्टमेंट की जानिब से लाहौर से मुतल्लिक हुकूमत पंजाब को शेयर की गई एक समरी भी आप तक पहुंचाएंगे, जिसमें ये हौलनाक इंकशाफात किए गए थे कि लाहौर में इस वक्त एक्टिव कोरोना पेशेंट्स की तादाद 7 लाख के करीब हो सकती है। ये अदादो शुमार किस तारीख के हैं और इस समरी में हेल्थ डिपार्टमेंट ने हुकूमत पंजाब तक क्या सिफारिशात पहुंचाई थी, उन पर क्यों अमल दरामद नहीं हो सका, इन तमाम सवालात के जवाब आपको इसी वीडियो में मिलेंगे। मगर आगे बढ़ने से पहले आप रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हम सब के सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक हर वक्त और बर वक्त पहुंचती रहें। दोस्तों, 2 हफ्ते कबल प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर डिपार्टमेंट की जानिब से वज़ीर आला पंजाब को भिजवाई जाने वाली समरी में हौलनाक इंकशाफ किया गया था कि लाहौर में कोरोना केसेस की तादाद 7 लाख के करीब हो सकती है। मुख्तसरन अगर आपको बताया जाए तो गुज़िश्ता माह लाहौर की आम आबादी में वायरस का पता चलाने के लिए एक वज़ाशुदा तरीके के तहत शहर के चंद मकामात पर रैंडम टेस्टिंग और स्मार्ट सैंपलिंग की गई। कुल किए गए टेस्टों में से मस्बत आने वाले केसेस को सामने रखते हुए अंदाजा लगाया गया कि 1 करोड़ 10 लाख से ज्यादा आबादी वाले इस शहर में 15 मई तक कोरोना वायरस की तकरीबन 7 लाख केसेस मौजूद हैं। समरी में इंकशाफ किया गया कि लाहौर में कोई भी काम की जगह या रिहायशी इलाका बीमारी से महफूज नहीं है। लाहौर के एदाद शुमार को सामने रखते हुए कराची समेत पूरे मुल्क में कोरोना केसेस की असल तादाद का अंदाजा लगाया जा सकता है। ये आदाद शुमार याद रहे कि ईद से पहले के हैं, जब अभी मार्केट्स और शॉपिंग मॉल्स खुले नहीं थे। रमजान के आखिरी दिनों में बाजारों में अवामी रश और ईद के इज्तिमात के बाद अब तक मुल्क भर में कोरोना केसेस की तादाद मोहतात अंदाजे के मुताबिक 25 लाख के करीब पहुंच चुकी हो सकती है। वज़ीर आज़म साहिब ने वाज़े लफ्ज़ों में ये कह दिया है कि आने वाले दिनों में चंद एक शोबों के अलावा सब कुछ खोल दिया जाएगा। इस सूरत हाल को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि हुकूमत की जानिब से अवाम को हर्ड इम्यूनिटी हासिल करने की जानिब ले जाया जा रहा है। ये इंतहाई खौफनाक रास्ता भी हो सकता है। अब सवाल ये है कि इम्कानी तौर पर बहुत ज्यादा केसेस यानी तकरीबन 2 मिलियन से जायद कोरोना केसेस मौजूद होने के बावजूद अमवात की तादाद इतनी कम क्यों है? इसकी सबसे बड़ी वजह तो ये हो सकती है कि हमारे मुल्क में 60% से जायद कोरोना का फैलाव 22 से 33 साल की उम्र के नौजवानों में देखा गया है और नौजवानों में अमवात की शरह पूरी दुनिया में बहुत ही कम रही है। दूसरी मुमकिन वजह पाकिस्तान में वायरस की कम मोहलिक शक्ल हो सकती है। तीसरी वजह शदीद गर्मी के बायस कोरोना का कम शिद्दत से असर अंदाज होना भी हो सकता है कि कोरोना के नतीजे में नुमोनिया गर्मी की निस्बत सर्दी में ज्यादा होने के शवाहिद मौजूद हैं। अमवात की तादाद बहुत ज्यादा कम होने की आखिरी वजह यह हो सकती है कि समरी में मुमकिन केसेस के बारे में हुकूमती अंदाजों में हकीकत कम हो और कोरोना इतनी शिद्दत से पाकिस्तान में बरूएकार नहीं है। बहरहाल वजूहात तो कोई भी हो, इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता कि पाकिस्तान में माह जून के दौरान कोरोना अपनी पीक को टच करेगा। लाखों लोगों के इससे मुतासिर होने का खदशा जरूर मौजूद है। चुनाचे लोगों को अपने तौर पर एहतियाती और हिफाजती तदाबीर अख्तियार करनी होंगी, वरना पाकिस्तान इंतहाई खौफनाक और मुश्किल सूरत हाल से दो चार हो सकता है। हम सब अपने देखने और सुनने वालों से गुजारिश करेंगे कि अल्लाह ताला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ कीजिए कि पूरी दुनिया और बिलखसूस उम्मत मुसलमा और पाकिस्तान को अल्लाह ताला इस कोरोना से निजात अता फरमाए, हम सबको और हमारे प्यारों की जानों को महफूज रखे। अगर आपके दिल की भी यही सदा है तो कमेंट सेक्शन में आमीन लिखना मत भूलिएगा। दोस्तों, जहां अब इस बात में कोई शक नहीं रहा कि हुकूमत पाकिस्तानी कौम को हर्ड इम्यूनिटी की तरफ लेकर जा रही है, तो आसान तरीन अल्फाज में अगर आपको बताएं तो हर्ड इम्यूनिटी में
ہوتا اس طرح ہے کہ ایک خاص ماحول میں رہتے ہوئے لوگوں کے اندر کسی خاص بیماری کے خلاف قوت مدافعت خود بخود ڈیولپ ہو جاتی ہے۔ اگرچہ چند یورپی ممالک نے اس ماڈل پر کام ضرور کیا ہے، مگر ایک گیمبل کی طرح ہے۔ اس کے بہت خطرناک نتائج بھی سامنے آ سکتے ہیں اور ماہرین کا کہنا ہے کہ بساط مکمل طور پر الٹ بھی سکتی ہے۔ لیکن یہ بھی ایک بہت بڑی حقیقت ہے کہ پاکستان کے وسائل فرانس، جرمنی، اٹلی، برطانیہ، امریکہ جیسے بڑے ممالک جتنے نہیں ہیں، اور لوگوں کو گھروں میں بٹھا کر انہیں راشن وغیرہ فراہم کرنا ممکن نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ اسی لیے حکومت پاکستان نے یہ مشکل راہ اپنائی ہے کہ عوام کو متنبع کر دیا جائے، انہیں وارننگ دے دی جائے کہ کورونا اپنی پوری شدت کے ساتھ بروئے کار ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کاروبار کھولنے کی اجازت بھی دی جائے تاکہ SOPs پر عمل درآمد کرتے ہوئے لوگ اپنے معمولات زندگی کی طرف لوٹ آئیں اور معیشت کا پہیہ چل سکے۔ کل وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت قومی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ پر قابو پانے کے لیے SOPs پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بناتے ہوئے زندگی اور روزگار کے مابین توازن برقرار رکھنے کی پالیسی پر عمل پیرا رہنے کا عزم کا اظہار کیا گیا۔ وزیر اعظم میڈیا آفس سے جاری بیان کے مطابق اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ چند شعبوں کے سوا باقی سب کھول دیے جائیں گے۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ کورونا وائرس بہت جلد کہیں نہیں جا رہا ہے، قوم کو اس کے ساتھ جینا سیکھنا ہوگا، عوام احتیاط کریں ورنہ اپنا ہی نقصان ہوگا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ ایسے کاروباری شعبوں کی منفی لسٹ جاری کی جائے گی جو کورونا وبا کے مزید پھیلاؤ کو روکنے کے سلسلے میں بند رہیں گے، تاہم کاروباری اور تجارتی سرگرمیوں کی ایک ایسی فہرست جاری کی جائے گی جس پر وفاقی حکومت اور صوبوں کا اتفاق رائے ہوگا، اور یہ لسٹ ایسے صنعتی شعبوں کو جاری کی جائے گی جس کے تحت انہیں اپنی ایکٹیویٹیز دوبارہ جاری رکھنے کی اجازت ہوگی۔ وزیر اعظم نے فیصلہ کیا کہ بیرون ملک پھنسے ہوئے پاکستانی، جن میں سے زیادہ تر کا تعلق مزدور طبقے سے ہے، انہیں اس آزمائش کی گھڑی میں بے یار و مددگار نہیں چھوڑا جائے گا اور انہیں وطن واپس لانے کے لیے خصوصی پروازیں چلائی جائیں گی۔ کالجز، یونیورسٹیاں اور شادی ہالز بند رہیں گے۔ دکانیں، مارکیٹس اور دیگر کاروباری مراکز SOPs کے تحت ہفتے میں 5 دن کھلیں گے، جبکہ ہفتہ اور اتوار کو بند رہیں گے۔ انہیں سوموار سے جمعہ تک شام 7 بجے تک کھولنے کی اجازت ہوگی۔ اجلاس میں چاروں صوبائی وزرائے اعلیٰ نے ویڈیو لنک اور وفاقی وزراء نے شرکت کی۔ وزیر اعظم نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کم از کم اس برس ہمیں وائرس کے ساتھ ہی گزارا کرنا پڑے گا۔ کورونا سے اموات میں اضافہ ہو رہا ہے تو دوسری طرف غربت، بے روزگاری اور معیشت کمزور ہے۔ 5 کروڑ سے زائد لوگ پاکستان میں ایسے ہیں جو 2 وقت کھانا نہیں کھا سکتے۔ 2.5 کروڑ افراد دہاڑی دار ہیں، یعنی 12 کروڑ کے قریب لوگ اس طبقے سے وابستہ ہیں۔ مکمل اور سخت لاک ڈاؤن سے غریب اور دہاڑی دار طبقہ متاثر ہوتا ہے۔ ملک میں آبادی کا ایک بڑا حصہ کچی آبادیوں میں رہتا ہے اور کراچی میں 30% کچی آبادیاں ہیں، وہاں اس کے اثرات مختلف ہوتے ہیں۔ لاک ڈاؤن کے حوالے سے امیر طبقہ کچھ اور ڈاکٹرز کچھ اور کہہ رہے تھے، لیکن غریب طبقے کی رائے مختلف ہے، مگر وہ اپنی آواز کسی تک پہنچا نہیں سکتا تھا۔ پاکستان میں جس طرح کا لاک ڈاؤن ہوا، میں اس طرح کا لاک ڈاؤن نہیں چاہتا تھا۔ میں کاروبار اور تعمیرات کی صنعت کبھی بند نہیں کرتا، تاہم 18ویں ترمیم کی وجہ سے صوبوں کے پاس اختیارات تھے، صورتحال کی وجہ سے صوبوں پر دباؤ تھا، لیکن جس طرح کا لاک ڈاؤن ہوا اس نے ہمارے نچلے طبقے کو بہت تکلیف پہنچائی۔ وزیر اعظم عمران خان نے بھارت کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ وہاں پر مکمل لاک ڈاؤن کیا گیا تو وہاں عوام کا برا حال ہو گیا، اب انہیں معاشی حالات کے باعث ملک کھولنا پڑا ہے۔ امریکہ میں 1 لاکھ لوگ مر گئے ہیں، انہوں نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ لاک ڈاؤن مزید نہیں کر سکتے کیونکہ لاک ڈاؤن سے ان کی معیشت بیٹھ جائے گی۔ امیر ملکوں نے بھی لاک ڈاؤن کھولنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ہمیں وائرس کے پھیلاؤ اور بھوک و افلاس دونوں کو مد نظر رکھنا ہے۔ وائرس نے پھیلنا ہے، یہ پھیلے گا۔ پہلے دن ہی عوام کو بتا دیا گیا تھا کہ وائرس سے اموات کی تعداد بڑھے گی۔ لوگوں نے سمجھا کہ لاک ڈاؤن کھلا ہے اور عام زندگی گزارنی شروع کر دی۔ جو لاک ڈاؤن سے پہلے تھی تو اس کا نقصان عوام ہی کو پہنچے گا۔ ہم SOPs دے رہے ہیں، جن شعبہ جات میں خطرہ زیادہ ہے انہیں تاحال بند رکھا جائے گا، تاہم بقیہ تمام شعبہ جات کھلے رہیں گے جن کی فہرست جلد سامنے آ جائے گی۔ البتہ جہاں خطرہ زیادہ ہے وہ ابھی بھی ہم نے بند رکھے ہوئے ہیں۔ ٹورزم کھولنا بھی ضروری ہے کیونکہ سیاحتی علاقوں میں صرف 3-4 مہینے گرمیوں کے ہوتے ہیں اور ان کا روزگار ہی سیاحت کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اگر یہ 2-3-4 مہینے چلے گئے تو ان علاقوں میں مزید غربت بڑھ جائے گی۔ اب چند انڈسٹریز کے سوا تمام کھول دی جائیں گی۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ہمارے مزدور اور محنت کش بیرون ملک پھنسے ہوئے ہیں اور ان کے بھیجے ہوئے پیسوں سے ہمارا ملک چلتا ہے۔ اب ہم نے ان کو لانے کا فیصلہ کیا ہے، انہیں جلد از جلد اور بڑی تعداد میں واپس پاکستان لایا جائے گا۔ بیرون ملک سے آنے والوں کا ایک ٹیسٹ ہوگا، جن کے ٹیسٹ پازیٹیو آئیں گے انہیں گھروں میں کوارنٹین کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں کو چاہیے ہے کہ احتیاط کریں۔ اگر احتیاط کریں گے تو وائرس کے پھیلاؤ میں تیزی اور شدت نہیں آئے گی، بلکہ یہ آہستہ آہستہ پھیلے گا اور پیک کے بعد نیچے آنا شروع ہو جائے گا۔ ڈائبٹیز، بلڈ پریشر جیسی بیماریوں کے حامل افراد اور بوڑھے لوگوں کی حفاظت ہم سب کی ذمہ داری
جاری ہے اور ہم ان کی حفاظت SOPs پر عمل کر کے کر سکتے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھی کورونا وائرس کے حوالے سے مکمل صورتحال جو ہم سب نے آپ کے سامنے پیش کر دی ہے۔ اب ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم سب مل کر احتیاط کا مظاہرہ کریں۔ بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا اور ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے اور ہم سب کے ساتھ جڑے رہیے۔